بقار سے نہ سنم قدی کی بہار سے ہم کام ہے دریار سے دریار پھر دریار ہے ہم کام ہے دریار سے دریار پھر دریار وارث لٹا رہے ہیں صدقاری کے گھر یہ وہ چوکھٹ ہے جس چوکھٹ کا دیوانہ زمانہ ہے حقیقت میں در وارث حسینی آستانہ ہے تو اشتركوا
Thank you.